बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं दानियाल अख्तर अपने एक और वीडियो के साथ आप सबकी खिदमत में हाजिर हूँ। उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैर वाफियत से होंगे और अपनी स्टडीज़ पर भी तवज्जो दे रहे होंगे। तो आइए स्टूडेंट्स, आज के नए वीडियो में एक नए टॉपिक की जानिब बढ़ते हैं, जो कि है कंपाउंड। Compound. It is a pure substance which is formed by the chemical combination of two or more than two elements in a fixed ratio by mass. सबसे पहले तो ये बात हमने ऑलरेडी पहले डिस्कस की हुई थी कि सब्सटेंसेस जो है प्योर सब्सटेंसेस तो वो दो किस्म के होते हैं, जिसमें हमने एलिमेंट का कहा था और दूसरे नंबर पर कंपाउंड था कि ये दोनों प्योर सब्सटेंसेस होते हैं। एलिमेंट तो हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं इससे पहले एक वीडियो में, जबकि आज कंपाउंड है। तो आपको ये पता होना चाहिए कि कंपाउंड भी एलिमेंट ही की तरह एक प्योर सब्सटेंस है, खालिस मादा है ये, विच इज़ फॉर्म्ड बाय द केमिकल कम्बिनेशन। अब ये कंपाउंड बनता किस तरह से है? तो कंपाउंड बनता है केमिकल कम्बिनेशन के ज़रिए से। केमिकल कम्बिनेशन का मतलब कि यहाँ पर केमिकल रिएक्शन का होना ज़रूरी है। केमिकल रिएक्शन होगा तो केमिकल रिएक्शन के नतीजे में हमारे पास कंपाउंड बनेगा प्रोडक्ट में, ऑफ टू और मोर देन टू एलिमेंट्स। अब केमिकल कम्बिनेशन तो हो रही है, केमिकल रिएक्शन तो हो रहा है, लेकिन ये केमिकल कम्बिनेशन या जो केमिकल रिएक्शन हो रहा है तो ये दो एलिमेंट्स या फिर दो से ज़्यादा एलिमेंट्स के दरमियान में होता है, इन अ फिक्स्ड रेशियो बाय मास। और इसमें जो जो एलिमेंट्स आपस में मिल रहे हैं, जिन जिन एलिमेंट्स के एटम्स आपस में मिलकर ये कंपाउंड बना रहे हैं, तो उनकी रेशियो बाय मास यानी कि वज़न के लिहाज से उन दोनों की रेशियो बिल्कुल फिक्स होगी। ये अभी आगे हम एग्जांपल में समझने की कोशिश करेंगे। फॉर एग्जांपल हाइड्रोजन मॉलिक्यूल और ऑक्सीजन मॉलिक्यूल। यहाँ पर मैंने हाइड्रोजन H2 लिखा है और O2 यानी कि दो ऑक्सीजन के एटम्स और दो हाइड्रोजन के एटम्स। इसका मतलब ये है कि यानी कि यहाँ पर मैंने दो दो एटम्स इस वजह से लगाए हैं कि ये इन्वायरमेंट में अगर हम बात करें तो हाइड्रोजन और ऑक्सीजन अलहदा आइसोलेटेड हालत में कभी भी एग्जिस्ट नहीं करते, यानी कि ये मॉलिक्यूलर हालत में पाए जाते हैं। तो इसी बिना पर मैंने H2 लिखा है और O2 लिखा है। अब जब ऑक्सीजन मॉलिक्यूल यानी कि ऑक्सीजन गैस और हाइड्रोजन मॉलिक्यूल यानी कि हाइड्रोजन गैस जब आपस में मिलते हैं और इसको हम इग्नाइट करते हैं, इग्नाइट का मतलब कि इसको हम हीट करते हैं, इसको हम गर्म करते हैं, तो गर्म करने के नतीजे में, इग्नाइट करने के नतीजे में इससे बन जाता है वाटर मॉलिक्यूल यानी कि H2O। लेकिन यहाँ पर बैलेंसिंग के लिए मैं आपको बता दूं कि ऑक्सीजन के दो एटम्स हैं तो यहाँ पर भी दो ऑक्सीजन होने चाहिए, तो यहाँ पर मैं साथ में कोफिशिएंट के तौर पर 2 लिख लेता हूँ। और इसी तरह अगर उस साइड पर हम बात करें तो हाइड्रोजन 2 है और यहाँ पर अब 2 × 2 हाइड्रोजन 4 हो गए, तो वहाँ पर भी 4 होने चाहिए। तो इस बिना पर मैं यहाँ पर H2 यानी कि हाइड्रोजन मॉलिक्यूल के साथ भी कोफिशिएंट के तौर पर 2 लिख लेता हूँ, यानी कि अब हाइड्रोजन भी दोनों साइड पर एरो के इस केमिकल इक्वेशन में, चाहे प्रोडक्ट साइड पर हम देखें या फिर लेफ़्ट साइड में रिएक्टेंट साइड में अगर हम देखें तो दोनों साइड पर ये 4 4 हो गए। तो यहाँ पर अगर हम देखें तो हाइड्रोजन अलग से एक एलिमेंट है और ऑक्सीजन अलग से एक एलिमेंट है, यानी कि ये दोनों एलिमेंट्स है और इन दोनों के कम्बिनेशन से इग्नाइट करने से जो यहाँ पर H2O बन रहा है, जो कि वाटर होता है, पानी जिसे हम कहते हैं, तो वो अब एक कंपाउंड है क्योंकि वो दो एलिमेंट्स के कम्बिनेशन से मिलकर बना। ये दो एलिमेंट से भी मिलकर बन सकते हैं, कंपाउंड्स की बात कर रहा हूँ, और दो से ज़्यादा एलिमेंट्स के भी, जिस तरह हमने यहाँ पर डिफिनीशन में पढ़ा। नेक्स्ट है प्रॉपर्टीज़ के कंपाउंड के खुसूसियात हमारे पास क्या क्या होते हैं। The properties of compounds are different from the elements from which it is formed। यानी कि सिंपल सी बात है कि जो कंपाउंड हमारे पास प्रोडक्ट में बना हुआ है, तो ये कंपाउंड जिन एलिमेंट्स से मिलकर बना होता है, उन एलिमेंट्स से इन कंपाउंड्स की खुसूसियात, प्रॉपर्टीज़ अलग होती है। ऐसा नहीं होता कि वहाँ पर एलिमेंट्स की यानी कि हाइड्रोजन और ऑक्सीजन की जो खुसूसियात हो तो बिल्कुल वही खुसूसियात यहाँ पर वाटर मॉलिक्यूल की भी हो, ऐसा नहीं होता। यानी कि सिंपल अगर इसी में हम बात करें
تو ہائیڈروجن کی اگر ہم بات کرتے ہیں تو ہائیڈروجن گیس ایک ایسا گیس ہے جو کہ آگ پکڑتا ہے. آکسیجن کی بات کریں تو یہ آگ لگانے میں ہیلپ کرتا ہے، یعنی کہ مطلب یہ آکسیجن اگر نہ ہو تو ہم کسی بھی چیز کو آگ نہیں لگا سکتے. آگ لگانے کے لیے آکسیجن ضروری ہے اور ہائیڈروجن گیس آگ پکڑتا ہے. لیکن اس سائڈ پر اگر اس ہائیڈروجن اور آکسیجن کو اب ہم دیکھیں جو کہ اب ملے ہوئے ہیں اور ایک کمپاؤنڈ بن گیا ہے، اور یہ کمپاؤنڈ چونکہ واٹر ہے تو پانی آپ سب کو پتہ ہے کہ یہ آگ بجھانے میں ہیلپ کرتا ہے. اب وہ والے خصوصیات ہائیڈروجن اور آکسیجن کے نہیں رہے جو پہلے تھے، یعنی کہ ایلیمنٹس کے فارم میں جب ہائیڈروجن اور آکسیجن تھا تو وہاں پر جو خصوصیات تھی وہ خصوصیات یہاں پر اب نہیں رہی. تو یہ تو سب سے پہلی پراپرٹی ہو گئی کمپاؤنڈ کی. سیکنڈ نمبر پر a compound is always represented by a chemical formula. کمپاؤنڈ جو ہوتا ہے وہ ہمیشہ کے لیے always کیمیکل فارمولے سے ریپریزنٹ ہوتا ہے، یعنی کہ ایک کمپاؤنڈ کے لیے ایک کیمیکل فارمولا ضرور ہوگا. اور فارمولا ہم کس سے کہتے ہیں؟ اس سے پہلے جو کہ ہم سمبل آلریڈی ڈسکس کر چکے ہیں کہ سمبلز کے ذریعے جب ہم ایلیمنٹس کو آپس میں ظاہر کرتے ہیں اور فکس ریشیو بائی ماس یا فکس نمبر آف ایٹمز بھی ظاہر ہو اس میں، تو اس کو سمپلی ہم فارمولا کا نام دیتے ہیں. جیسے فار ایگزامپل NaCl سوڈیم کلورائڈ، نمک کا فارمولا ہے یہ. اس میں ہر ایک کلورین ایٹم کے لیے ایک سوڈیم ایٹم کا ہونا ضروری ہے. اسی طرح اگر کیلشیم کاربونیٹ کی بات کریں جو چونے کا پتھر ہوتا ہے تو اس پہ بنیادی طور پر کیلشیم ایٹم ہے، اس میں کاربن ایٹم ہے اور اس میں آکسیجن ایٹم ہے. 3 آکسیجن ایٹمز ہے، ایک کاربن ایٹم اور ایک کیلشیم ایٹم. تو یہاں پر یہ بھی ایک کمپاؤنڈ ہے. کیوں کمپاؤنڈ ہے؟ کیونکہ اس میں باقاعدہ سے 3 ایلیمنٹس پائے جا رہے ہیں، ایک کیلشیم، ایک کاربن، ایک آکسیجن. اسی طرح سوڈیم کلورائڈ میں بھی 2 ایلیمنٹس ہیں. اسی طرح سوڈیم ہائیڈروکسائڈ NaO اور H، یعنی کہ اس میں بھی 3 ایلیمنٹس ہے، تو یہ بھی کمپاؤنڈ بنا رہے ہیں. اسی طرح C6H12O6 جو کہ گلوکوز کا فارمولا ہے، اس میں بھی 3 ایلیمنٹس ہے. اس میں کاربن 6 ہے، ہائیڈروجن 12 ہے اور آکسیجن بھی اس میں 6 ہے. اسی طرح اگر ہم شوگر جو چینی ہم عام فہم میں زیادہ تر اس کے لیے لفظ استعمال کرتے ہیں تو یہ چینی کا فارمولا ہے C12H22O11، یعنی کہ اس میں کاربن 12 ہوتے ہیں، H ہائیڈروجن اس میں 22 اور آکسیجن اس میں 11 ہوتے ہیں. اس کو سکروز کے نام سے بھی ہم جانتے ہیں. تو ان 5 کی اگر بات کریں، چاہے سوڈیم کلورائڈ ہے، کیلشیم کاربونیٹ ہے، سوڈیم ہائیڈروکسائڈ ہے، گلوکوز ہے یا پھر سکروز یعنی کہ شوگر ہے، تو ان 5 کے 5 میں بیسیکلی کیا ہو رہا ہے کہ یہاں پر مختلف ایلیمنٹس سے مل کر کمپاؤنڈ بن رہا ہے. یہ 5 جو کمپاؤنڈز ہم ان کو کہہ سکتے ہیں. نیکسٹ ہے کمپاؤنڈ از ہوموجینیس بیکاز آف فکسڈ ریشیو آف ایٹمس. کمپاؤنڈ کی اگر ہم بات کریں تو یہ ہوموجینیس ہوتا ہے، اور ہوموجینیس کا مطلب کہ یہ سارا کا سارا ہمیں ایک جیسا نظر آتا ہے. اور ایسے کیوں ہے؟ فکس ریشیو آف ایٹمس، کیونکہ اس میں ریشیو ایٹمس کی ہمیشہ فکس ہوتی ہے. یعنی کہ فار ایگزامپل H2O کی بات ہم نے سب سے پہلے کی تو ہر ایک آکسیجن کے لیے 2 ہائیڈروجنز کا ہونا ضروری ہے. اگر 2 آکسیجن ہوں گے تو پھر 4 ہائیڈروجن ہوں گے، اگر 3 آکسیجن ہوں گے تو پھر 6 ہائیڈروجن ہوں گے. تو اسی طرح آپ ملٹیپلائی کرتے جائیں. تو بنیادی طور پر بات میں یہ کر رہا تھا کہ یہاں پر فکس ریشیو ایٹمز کی ہوتی ہے. ہر ایک آکسیجن کے لیے واٹر میں 2 ہائیڈروجن کا ہونا ضروری ہے. اگر ایک آکسیجن کے لیے یہاں پر 2 کی بجائے 3 ہائیڈروجن ہو جائے تو پھر یہ والا کمپاؤنڈ نہیں رہے گا، بلکہ اس کی کچھ اور پراپرٹیز ہوگی اور پھر اس کو ہم واٹر نہیں کہہ سکیں گے. فار ایگزامپل یہاں پر اگر ہم دیکھیں یہ بیکر ہم نے لیا ہوا ہے اور اس پہ ہم نے واٹر ڈالا ہوا ہے، تو واٹر ہم چاہے اوپر سے اس میں سے لیں یا درمیان میں سے اس کو دیکھیں یا بالکل نیچے سطح پر ہم دیکھیں تو سارا کا سارا پانی ہمیں ایک جیسا نظر آتا ہے. ایسا نہیں ہوتا کہ اوپر ہمیں پانی والے پراپرٹیز اس میں زیادہ ملیں گے اور درمیان میں کم ملیں گے یا نیچے زیادہ ملیں گے، تو ایسا کبھی بھی نہیں ہوتا، بلکہ سارا کا سارا ایک جیسا ہمیں نظر آتا ہے. سارا کا سارا پانی ایک جیسی خصوصیت رکھنے والی ہوتی ہے، تو اسی وجہ سے اس کو ہوموجینیس کہا جاتا ہے. تو یہ کمپاؤنڈ کی 3rd پراپرٹی ہم نے پڑھی کہ کمپاؤنڈ ہمیشہ ہوموجینیس ہوتا ہے، سارا کا سارا ہمیں ایک جیسا نظر آتا ہے. امید کرتا ہوں کہ آپ کو اس ٹاپک کی سمجھ آئے ہوگی. اگر اس میں آپ کو کوئی بھی مسئلہ تو آپ ہمیں کمنٹ میں بتا سکتے ہیں. اب کے لیے اتنا ہی. اپنا خیال رکھیے، ہمیں بھی اپنے دعاؤں میں یاد رکھیے. اللہ حافظ.
you.